نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به وله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا और तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अब अल्लाह के रास्ते में कताल क्यों नहीं करते
جبکہ حالات یہ ہیں کہ انتہائی کمزور اور ناتواں مرد، عورتیں اور بچے چیخ چیخ کر، پکار پکار کر کہہ رہے ہیں کہ اے ہمارے رب، اس بستی میں سے ہمیں نکال دے جس بستی کے لوگ ظالم ہو گئے ہیں، اور اپنی جناب سے ہمارے لیے کوئی کارساز مقرر فرما دے، اور اپنی جناب سے ہمارے لیے کوئی مددگار بھیج دے۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو، ہم سب کو جس امتحان کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے، اس میں بعض اوقات انتہائی فیصلہ کن مراحل آتے ہیں قوموں اور امتوں کی زندگی میں، انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی۔ ویسے تو ہر لمحہ زندگی امتحان ہے، لیکن بعض مواقع وہ ایمان کی آزمائش کے مواقع ہوتے ہیں۔ ہر شخص، چاہے وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھنے والا ہو، اور چاہے وہ کسی اور چیز پر ایمان رکھنے والا ہو، وہ بہرحال اپنے عقیدے، فکر اور تصور کے مطابق اپنی زندگی کا ایک طرز عمل اختیار کیے ہوئے ہوتا ہے۔ اس طرز عمل کو جانچنے کے لیے، اس کی فکری بنیادوں کو اور اس کے عقیدے کی بنیادوں کو کھنگالنے کے لیے اللہ تعالیٰ ان کے اوپر مختلف قسم کی ابتلاء اور آزمائش کے مواقع پیدا کرتا ہے۔ وہ مواقع کسی بھی طرح کے، کبھی بھی، کسی بھی وقت ہو سکتے ہیں، وہ انفرادی بھی ہوتے ہیں اور اجتماعی بھی ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ ہم یقیناً امتحان کرتے رہیں گے، کبھی خوف دے کر، بھلا پتہ چلے کہ آدمی خوف میں کیا کرتا ہے، کبھی بھوک دے کر کہ بھوکا آدمی جس کے ہوش اڑے ہوئے ہوتے ہیں، اس کا طرز عمل چیک کرنے کے لیے کہ بھلا اب یہ کیا کرتا۔ اللہ اکبر۔ کبھی مالوں میں، پھلوں میں اور انسانوں میں کمی کر کے اپنے قریبی بچھڑ جاتے ہیں، بستیوں کی بستیاں خالی ہوئی چلی جاتی ہیں، یہ بھی امتحان ہے۔ باغات اجڑے چلے جاتے ہیں، فصلیں کم ہوتی چلی جاتی ہیں، حالات خراب ہوتے چلے جاتے ہیں، یہ سب امتحانات۔ وبشر الصابرین، ڈٹنے والوں کے لیے خوشخبری۔ کس بات پر ڈٹنا ہے، کیا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ ہم سے، تو ایسی ہی کیفیات میں انسان جہاں کہیں مشکل محسوس کرتا ہے، انسان اس کی انٹرپریٹیشن کر لیتا ہے کہ اس کی وضاحت اصل میں یہ نہیں ہے، اصل میں یہ ہے، کیوں یہ آسانی کے راستے ڈھونڈتا۔ دو مواقع کے اوپر نفاق واضح ہو جاتا، ایک انفاق فی سبیل اللہ کے موقع پر، ویسے بھی انفاق اور نفاق کی بڑی معنوی، بڑی ظاہری مناسبت ہے، یہ ظاہری مناسبت کے ساتھ ساتھ یہ لفظی تعلق اور ظاہری جو حروف کا ان کا اشتراک ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر معنوی تعلق بہت زیادہ۔ منافق خرچ کرتے وقت ایکسپوز ہو جاتا، اور یہ صرف مال خرچ کرنا نہیں ہوتا، اللہ کا دیا ہوا سب کچھ خرچ کرنا ہوتا۔ مما رزقناہم ينفقون، جو اللہ نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرو، اور اللہ نے کیا نہیں دیا، سب کچھ ہی تو اللہ کا دیا ہوا ہے، لہذا جو جو چیز اللہ کی دی ہوئی ہے وہ تو خرچ کرنی پڑے گی، اور جو چیز آپ نے خود ایکوائر کی ہے، قارون کی طرح اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اس نے کہا تھا انما اوتیتہ علی علم عندی، میں نے یہ دولت اپنی محنت سے کمائی ہے، تو میری محنت کی کمائی ہوئی دولت میں لوگوں کی مرضی کے مطابق تو نہیں خرچ کر سکتا، میں اپنی مرضی کے مطابق خرچ کروں گا،
تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے مال و دولت، اس کے باغات، اس کی جو بھی اس کی دولت تھی اور سب کچھ تھا، اس سمیت اس کو زمین میں دھسا دیا۔ اس بات کو، اس دولت کو تو اپنا کہتا، تو اللہ کی عطا کردہ کون سی چیز نہیں ہے؟ ہر چیز تو اس کی عطا کردہ۔ اللہ اکبر، حتیٰ کہ ہماری زندگی، ہمارا وجود، اللہ، آج بھی اگر آپ اپنے وجود کو انالائز کریں تو شاید اس دھرتی پہ ہماری موجودگی کا استحقاق باقی نہ رہے۔ ہم اگر اس دھرتی پر موجود ہیں تو سوائے اللہ کی رحمت کے اور کوئی چیز نہیں ہے جو ہمیں لیے پھرتی ہے۔ ہمارے کرتوت اس قابل نہیں ہے کہ ہم اس دھرتی پہ قدم بھی رکھ سکیں۔ یہ اللہ کی رحمت ہے کہ ہمارے سارے گناہوں کو، ہماری ساری خطاؤں کو، ہماری ساری غلطیوں کو، کوتاہیوں کو وہ نظر انداز کر کے پھر بھی ہمارے اوپر رحمت کرتا ہے۔ ہمیں مہلت پہ مہلت دیے چلا جاتا ہے، ہمیں موقع دیے چلا جاتا ہے، ہمیں پھر بھی نعمتوں کے اندر اضافہ کیے چلا جاتا ہے۔ یہ تو اس کی رحمت ہے۔ تو بہرحال انسان جب مشکل محسوس کرتا ہے تو وہ انٹرپریٹیشن کرتا، یہی وجہ ہے کہ ان عقائد میں، ان نظریات میں، ان تصورات میں جو مسلمانوں کے ہاں پوری تاریخ میں بڑے ہی مظلوم تصورات رہے ہیں، ان میں ایک تصور جہاد بھی ہے۔ اور تصور جہاد، اس کی ساری کی ساری انٹرپریٹیشنز، اس کی ساری توجیہات اور توضیحات وہ اس لیے مختلف ہیں کہ جہاد کرنا مشکل بہت ہے۔ جس طرح انفاق فی سبیل اللہ کے موقع پر منافق ایکسپوز ہو جاتا ہے، اسی طرح جہاد فی سبیل اللہ کے موقع پر بھی منافق ایکسپوز ہو جاتا ہے۔ اوکھا کام ہے نا، اپنا کفر چھپا کے نمازیں پڑھی جا سکتی ہیں، اپنا کفر چھپا کے اہل ایمان کی مجلسوں میں رہا جا سکتا ہے، ان کی بستیوں میں سکونت اختیار کی جا سکتی ہے، اپنے آپ کو مومن بنا کے پوری زندگی گزاری جا سکتی ہے، لیکن جب زندگی کو موت کے سپرد کرنے کا موقع آئے تو منافق ایکسپوز نہ ہو، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ اس وقت پھر منافق ایکسپوز ہوتا ہے۔ اور پورا قرآن آپ پڑھ کے دیکھ لیجئے، جہاں جہاں قرآن نے تبصرے کیے ہیں، خاص طور پہ سورہ آل عمران کے اندر، جہاں منافقین نے مسلمانوں کے ساتھ غزوہ احد کے موقع پر الگ ہو گئے، اور ہر جگہ پہ جب جب موقع آیا تو اللہ تعالیٰ نے منافقین کو جہاد کے ذریعے سے ایکسپوز کیا۔ یہ جو پھر جہاد کی اتنی انٹرپریٹیشنز ہیں، جہاد کا معنی جی جد و جہد ہوتا ہے، جاہدو فی اللہ حق جہادی۔ سورہ حج کے آخر پہ اللہ تعالیٰ نے پوری تفصیل بتائی، جہاد کے اندر نمازیں بھی شامل ہیں، جہاد کے اندر روزے بھی شامل ہیں، جہاد کے اندر زکات دینا بھی شامل ہے، جہاد کے اندر حقوق العباد بھی شامل ہے، اور جہاد کے اندر پوری زندگی کی جد و جہد اور سٹرگل شامل ہے۔ اور پھر ایک بہانہ کسی حدیث کی وجہ سے ہمیں ملا، جو ضعیف حدیث ہے، جو استنادی اعتبار سے بھی صحت کو نہیں پہنچتی، اور اگر وہ صحت کو پہنچتی بھی ہو تو اس کی انٹرپریٹیشن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کو سے الگ رکھ کے ہم نہیں کر سکتے۔ وہ حدیث یہ ہے کہ جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا، جب کسی غزوے سے واپس آ رہے تھے تو آپ نے فرمایا ہم جہاد اصغر سے جہاد اکبر کی طرف واپس لوٹ۔ تو جو لڑائی ہے یہ جہاد اصغر ہے، چھوٹا جہاد ہے۔ تو پرامن طریقے سے معاشرے میں رہنا یہ بڑا جہاد ہے، تو ہم بڑے جہاد کی طرف آ گئے ہیں۔ لہذا چونکہ اہل نفاق کو اور منافق نما مسلمانوں کو معاشرے میں رہ کے اپنی وہ جو کفر اور نفاق کو چھپا کے یہ زندگی سوکھی لگتی ہے، اس لیے یہ حدیث ہمیں بڑی پسند ہے۔ سب لوگ محاذ پہ جا کے لڑنا
بڑا مشکل کام ہے اللہ اکبر. لہذا ہم سارے مومن گدا گھوڑا سب برابر, منافق مومن مسلمان سب چھپے ہوئے. ایکسپوز ہوں گے تو اس وقت ہوں گے جب قتال کا مرحلہ آئے گا, جب لڑائی کا مرحلہ آئے گا. تو یہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے سورہ نساء کی, یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جہاد کا لفظ ہی استعمال نہیں کیا, یہاں پہ لفظ استعمال فرمایا قتال کا. لہذا یہاں وہ کوئی بہانہ بھی نہیں چلے گا, وہ بہانے بھی سارے ختم. وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ, یہاں پہ لا تجاہدون ہوتا تو ہمارے پاس بے شمار بہانے تھے, اللہ نے سارے بہانے ختم کر دیے. وما لکم, 1500 سال سے اپنے آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کہنے والوں, ایمان کے دعوے رکھنے والوں, اور اپنے ایمان کا امت مسلمہ پر احسان جتلانے والوں, آج تمہارے ایمان کے امتحان کا موقع ہے. وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ, اب کیوں نہیں لڑتے تم اللہ کے راستے میں, اب تمہارے پاس بہانہ کیا بچا ہے, اب تمہیں مار کیا پڑی ہے. وما لکم, سوال ہے اللہ کا. والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم, قریبی بستی میں کمزور مردوں عورتوں بچوں کی چیخیں نہیں سنائی دی, کوئی سوشل میڈیا پہ تصویریں نہیں دیکھیں, کوئی کسی طرح سے کوئی خبر نہیں پہنچی. جب ایک سیکنڈ میں اور چند سیکنڈ میں پوری دنیا میں خبر گھوم جاتی ہے, ذرائع ابلاغ اس طرح کے کہتے ہیں, یہ پوری دنیا ایک عالمگیر بستی بن چکی ہے. اللہ نے تو فرمایا تھا قریبی بستی میں, یہ ساری پورا گلوب ایک بستی ہے, عالمگیر بستی, گلوبل ویلج. اس میں تمہیں ظلم ہوتا نظر نہیں آتا, کشمیر تمہارے پاس ہے, ظلم ہوتا نظر نہیں آتا. عراق کے اندر سینکڑوں ہزاروں لاکھوں تہے تہ کر دیے گئے, نظر نہیں آیا. شام کے اندر سینکڑوں ہزاروں لاکھوں تہے تہ کر دیے گئے, نظر نہیں آئے, چیخیں سنائی نہیں دی. اللہ اکبر, وہ ظلم, ایسی ایسی ویڈیوز ہیں, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, دیکھی نہیں جاتی, دیکھی نہیں جاتی. آپ کو منقطع کرنا پڑتا ہے, میں خود دیکھنے کی کوشش کی, میں نہیں دیکھ سکا, ایسے ایسے ظلم ہو رہے. لیکن ہم الحمدللہ سکون کی نیند سو رہے ہیں, ہم پھر بھی مومن ہیں, ہم اللہ کا شکر ہے اپنے اپنی مسجدوں میں بیٹھے نمازیں پڑھ رہے ہیں, اپنے اپنے کاروبار چل رہے ہیں, اپنے اپنے معاملات زندگی پرسکون انداز میں چل رہے ہیں, ہم پھر بھی مومن ہیں. اللہ کا قرآن ہمیں جھنجھوڑتا ہے, وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ, اب بہانہ تو بتاؤ تمہارے پاس ہے کیا, وما لکم کیا ہے. اور پھر بس فلسطین کی بستی پہ بہت کلبلایا پورا عالم اسلام, سبحان اللہ, ایسی ایسی سٹیٹمنٹس, ایسے ایسے بیانات. 58 اسلامی ملکوں کی وہ جو پہلے ہمیں ہوتا تھا نا کہ خاموشی ہے, کوئی بولتا نہیں ہے, مسلمانوں تمہیں مبارک ہو, اب تو لوگوں نے بولنا بھی شروع کر دیا ہے. اب تو تمہارے وزیر خارجہ نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں جا کے تقریر کی ہے کہ اے ارض فلسطین ہم حاضر ہیں, اور یہ فقرہ پوری دنیا نے سنا ہے, ہمارے وزیر خارجہ نے یہ جا کے بات کی ہے, پوری دنیا کے جو بڑے بڑے حکمران ہیں انہوں نے یہ بیانات دیے ہیں کہ فلسطینیوں ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں. ہر تنظیم کے سربراہ کا بیان آیا ہے, سب نے کہا ہے ہم سارے ساتھ کھڑے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ آج 21 مئی کو جمعے والے دن پاکستان میں یوم القدس منانے کا اعلان کیا گیا ہے, اور اللہ کے فضل سے ریلیاں نکل رہی ہیں, اللہ کے فضل سے جلوس نکلنے ہیں, جلسے ہونے ہیں, تقریریں ہونی ہیں, اللہ کے فضل سے مولوی صاحب ممبر پہ کھڑے ہو کے
فلسطین پہ خطبے دے رہے ہیں، القدس سیمینار ہو رہے ہیں، مسئلہ فلسطین سمجھایا جا رہا ہے، اس کی تاریخ بتائی جا رہی ہے، قبلہ ہمارا تھا کہ یہودیوں کا تھا یہ بتایا جا رہا ہے، مسجد اقصی اور ہیکل سلیمانی میں کیا فرق ہے، اس پر مضامین لکھے جا رہے ہیں. ایک پوری زندگی ہے، پوری امت مسلمہ جاگنی پڑی. لیکن اللہ نے یہ نہیں کہا کہ مضمون لکھو، اللہ نے کہا ہے وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ. جواب اس بات کا دینا ہے، کوئی بہانہ باقی نہیں بچا، انتہا ہو گئی ہے. اور رات سنا ہے کہ مقبوضہ فلسطین جس کو دنیا اسرائیل کہتی ہے، اور وہ آزاد فلسطین جو فلسطینی ریاست چھوٹی سی ہے، ان کے درمیان رات جنگ بندی کا معاہدہ ہو گیا ہے. اس پر بڑی خوشیاں منائی ہیں، اور خوشیاں اصل میں ان فلسطینیوں کو نہیں ہمیں منانی چاہیے کہ ہمیں ایک بہانہ مل گیا ہے نہ لڑنے کا. اس سے پہلے تو بہانہ ہی کوئی نہیں تھا، ان کی جنگ بندی ہوئی شکر ہے، ہمیں بہانہ تو کوئی ملا، وگرنہ اللہ کے اس سوال کا جواب ہمارے پاس تو کوئی بھی نہیں تھا. اب تو کم از کم یہ دے سکتے ہیں اللہ انہوں نے جنگ بندی کر لی تھی اس لیے نہیں لڑے، ہے نا بہانہ، کہ ہم تو لڑنے کے لیے تیار تھے، ہم نے تو یوم القدس منانے کا پروگرام پورا بنایا ہوا تھا، ہم نے ریلیاں بھی نکالنی تھی. اللہ اکبر، وہ تو شکر ہے پاکستان میں اسرائیل کا کوئی سفیر وغیرہ نہیں ہے، وگرنہ ہم جلوس نکالتے نکالتے ہم ان کے سفارت خانے کو آگ لگانے کی کوشش بھی کرتے، ہم یہاں پہ توڑ پھوڑ بھی کرتے، ہم یہاں پہ رکشے جلاتے، یہاں پہ ہم کاریں جلاتے، یہاں پہ ہم گاڑیاں توڑتے، یہاں پہ ہم سب کچھ کر کے اپنے ایمان کا ثبوت پیش کرتے کہ دیکھیں ہم فلسطین کے ساتھ کھڑے. بڑا خوبصورت کل کسی نے لکھا کہ جو جو فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں نا، تھک گئے ہوں گے، اب بیٹھ جائیں. کیا کرنا ہے اللہ نے تمہارے کھڑے ہونے کو؟ نہیں کہا اللہ نے کہ کھڑے ہو جاؤ، نہیں کہا اللہ نے کہ کھڑے کھڑے تھک جاؤ. تجاہدوں نہ ہوتا تو یہ سارے بہانے ٹھیک تھے. ہم ریلیوں کو، ہم ان جلسوں کو، ان سیمینارز کو اویئرنیس کے لیے، شعور کے لیے ایک بہت بڑا ٹول قرار دیتے ہیں، فائدہ ہوتا ہے اس کا، لیکن یہ قتال نہیں ہے. جلسے بھی فائدہ مند ہیں، تقریریں بھی فائدہ مند ہیں، شعور دینا بھی فائدہ مند ہے، مسئلہ سمجھنا سمجھانا بھی فائدہ مند ہے، لیکن یہ قتال نہیں ہے. شیطان ایسا سمجھاتا ہے کہ میرے جیسا مولوی بھی تقریر کر کے وہ سمجھتا ہے میری ذمہ داری ادا ہو گئی. کوئی فیس بک کے اوپر کسی پوسٹ کو لائک کر کے وہ کہتا ہے میری ذمہ داری ادا ہو گئی. کوئی ایک پوسٹ لگا کے اس کے اوپر کوئی تحریر لکھ کے کوئی ویڈیو شیئر کر کے وہ سمجھتا ہے میری ذمہ داری ادا ہو گئی. یہ شیطان نے ہمیں کس چکر میں ڈال دیا؟ سن لیجئے، یہ ایک سوال ہے اللہ کا، اور یہ اس کے مخاطبین ہم سب ہیں، ہر ایمان کا دعویٰ کرنے والا اس کا مخاطب ہے. اور وہ سوال کیا ہے؟ وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. کوئی اس کے اندر بہانہ نہیں، کوئی لفظی معنویت اور کسی چیز کا، کوئی ترادف کا، کوئی اشتراک کا، کوئی اس کے اندر کسی طرح کی ایمبیگوٹی اور ابہام نہیں ہے. سادہ سے الفاظ، وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. اللہ اکبر. دیکھیں جہاد کی، جس کو ہم قتال کہتے ہیں، میں لفظ جہاد نہیں بولتا اس لیے کہ کنفیوژن نہ ہو، قتال کی، لڑائی کی فرضیت کے تین مواقع ہیں، تین سچویشنز پیدا ہوتی ہیں سچویشن کے اعتبار سے. ایک سچویشن یہ، وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، جو تم سے لڑتے ہیں، کوئی انویڈرز آ کے حملہ کر دے تمہارے اوپر، اس سے لڑو، لڑنے پڑے گا، اس کے علاوہ حل کوئی نہیں. وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، جو تم سے لڑتے ہیں ان سے لڑو. اذین للذین یقاتلون بانہم ظلموا،
سورہ حج آیت نمبر 39، جن لوگوں کو ظلم کا نشانہ بنایا گیا ان کو اجازت ہے، وہ بھی لڑ سکتے ہیں، لڑائی کر سکتے ہیں. اور تیسرا مقام یہ ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 75 کہ قریبی بستی پر ظلم ہو رہا ہے، اب کیوں نہیں لڑتے. ان تینوں مقامات فرضیت میں جو حکم کا اسلوب ہے اس کا فرق ملاحظہ کیجئے. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ، ان سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں. وہاں نہیں کہا کہ اب کیوں نہیں لڑتے، وہاں یہ سوال نہیں کیا، تمہارے اوپر ظلم ہو رہا ہے، تم لڑنا چاہتے ہو تو ظالم کے خلاف اٹھ کھڑے ہو، وہ دینا اجازت ہے. لیکن اگر تم سکون سے بیٹھے ہو، اگر تمہارے ہاں امن اور چین ہے، قریبی بستی لٹ رہی ہے مسلمانوں کی، وہاں سے چیخیں سنائی دے رہی ہیں، تو پھر اسلوب یہ نہیں ہے کہ تمہیں لڑنے کی اجازت ہے، اسلوب یہ نہیں ہے کہ تم لڑنا چاہو تو لڑ لو، اسلوب یہ ہے کہ وما لکم لا تقاتلونا، اب نہ لڑنے کا بہانہ کیا ہے. یہ گویا آخری سوال ہے جہاد کے ضمن میں اور قتال کے ضمن. اس لیے وہ قتال جو اسلام کی پالیسی نہیں ہے، اسلام کی پالیسی قتال کی لڑائی کی تیاری ہے، لڑائی لڑنا پالیسی نہیں ہے. وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ، تیاری پوری رکھو، کینٹونمنٹ بورڈ بنا کے رکھو، چھاونیاں بنا کے رکھو، فوج تیار رکھو، اپنا اسلحہ بناؤ، فیکٹریاں تیار ہوں، ایٹم بم بنا ہوا ہو، پوری تیاریاں ہوں. کیوں؟ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ ان کے پاس بڑی قوت ہے، دشمن دبک کے بیٹھا رہے گا. ترہبون بھی عدو اللہ وعدو، تاکہ وہ دشمن، وہ شر پسند جو عالمی امن تباہ کرنے کے لیے منصوبے بناتا رہتا ہے، وہ فسادی جو معاشرے میں فساد پھیلانے کے منصوبے بناتا ہے، اس کو پتا ہو کہ امت مسلمہ کے پاس طاقت ہے، اگر ہم نے ذرا سا بھی ہلنے جلنے کی کوشش کی تو ہمیں کچل دیا جائے گا. یہ طاقت رکھنا، یہ اسلام کی ریاست کی پالیسی، لڑنا پالیسی نہیں. ہاں لڑائی چھڑ بھی گئی ہو، عین لڑائی لڑی جا رہی ہو، میدان سجا ہوا ہو، تلواریں چل رہی ہوں، لاشیں گر رہی ہوں، دشمن کہے کہ ہم نے صلح کرنی ہے، فَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ یا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا، فرمایا کہ اگر عین لڑائی کے درمیان بھی دشمن کہے نا کہ ہم نے صلح کرنی ہے، تم صلح کرو. اب ظاہر ہے کہ لڑائی کے درمیان صلح کون کرتا ہے؟ وہی کرتا ہے نا جس کو کوئی مسئلہ ہو، تو ہو سکتا ہے وہ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا، دشمن ہے نا. تو قرآن نے کہا وَإِن يَخْدَعُوكَ، اگر وہ دھوکے سے بھی صلح کا پیغام بھیجے نا، پھر بھی صلح کر لینی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ، وہ اگر دھوکے سے بھی صلح کی بات کریں تو آپ نے صلح کر لینی ہے، کیونکہ اسلام کی پالیسی یہ ہے، اور آپ کو اللہ کافی ہو جائے گا ان کے دھوکے کے خلاف. وہ دھوکا بھی کر رہے ہوں تو اللہ کافی ہے آپ کے لیے، کوئی مسئلہ نہیں، گارنٹی دے دی اللہ تعالیٰ، پریشانی کی کوئی بات. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ظلم برداشت کرتے رہیں. ظلم ختم ہوگا تو صلح ہو. لہذا یہ جنگ بندی دھوکا ہے. فلسطین کی تاریخ پڑھیے، اور ان بیچاروں کو جن کو ان کے گھروں سے نکال کر ان سے ان کا بنیادی حق چھین لیا گیا ہے. میں عرض کیا کرتا ہوں یہ مسئلہ فلسطین کے تین پہلو ہیں، تینوں پہلوؤں سے اگر آپ اس کو دیکھیں تو یہ اس وقت پوری دنیا کا ایک فلیش پوائنٹ ہے. انسانی حقوق کا مسئلہ، اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے چارٹر کے مطابق دیکھیے، کیا وہ بنیادی انسانی حقوق جس کا مغرب بہت چرچا کرتا ہے وہ فلسطینیوں کو دیے گئے ہیں؟ اگر وہ نہیں دیے گئے، وہ جو بنیادی حق ہے ان کا،
वो अगर सलब किया जा रहा है तो यूएन को भी और अक्वामे मुत्तहिदा को भी और दुनिया के जो आलमी सरदार हैं, जो वडेरे हैं, उन सबको शर्म आनी चाहिए कि वो मसला फलस्तीन पर आंखें कैसे बंद किए हुए हैं। उसकी एक अलग तफसील। दूसरा पहलू सियासी और तारीखी है कि क्या वाकई जो इसराइल नामी रियासत बनी है उनका वहां पे कोई हक था, बल्कि ये ऐसे ऐसे लोग, एक तो हमें पता नहीं है ना नावाकफियत, और एक यह है कि वाकफियत होने के बावजूद गलत मालूमात होना, इसको मैं ये कहा करता हूं एक जहालत है, एक जाहिलियत है। जहालत तो इल्म आ जाने के बाद खत्म हो जाती है। आपको नहीं पता कि तारीख क्या है, आपको नहीं पता तारीख में यहूदियों का किबला कौन सा था, ईसाइयों का किबला कौन सा था, मुसलमानों का किबला कौन सा था, बैतुल मक़दस के ऊपर तीनों का क्लेम है तो ये किसका किबला है, आपको नहीं पता। आप तारीख पढ़ें, आप तारीख की किताबें पढ़ें, आप अल्लाह का कुरान पढ़ें, आप तौरात पढ़ें, आप बाइबल पढ़ें, आप उनकी तफसीलात देखें, आप अहले इल्म से पूछें, आप मुअर्रिखीन की आरा देखें, आपको पूरी तारीख में सारी चीजें वाज़े हो जाएंगी किसका किबला था क्या नहीं था। अगर तो जहालत है तो वो दूर हो जाएगी, लेकिन जाहिलियत को कौन दूर करे कि सारा कुछ जानने बूझने के बावजूद मुसलमान ऐसे बड़े बड़े नाम निहाद मुफक्किरीन पैदा हो गए हैं जो बोलते भी हैं लिखते भी हैं कि ये यहूद का किबला है, ये उनका हक है, लिहाजा उनको दे दिया जाए। तो जहालत भी मसला है, जाहिलियत भी मसला है, और जाहिलियत जहालत से बड़ा मसला है। कुरान कहता है अफा हुक्मल जाहिलियत यबगून, क्या ये समझते हैं कि दुनिया पे जाहिलियत का कानून चले, और जाहिलियत का कानून क्या है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। दुनिया में चुके बड़ा बदमाश इलाके का अमेरिका नामी मुल्क, वो इस बदमाश रियासत के पसे पुश्त है, उसकी पुश्त पनाई कर रहा है, लिहाजा दुनिया वालों को दलीलें बड़ी मिल जाती है उनके हक में। बहरहाल मैं इस पर इंशाअल्लाह कोशिश करूंगा अल्लाह ताला की तौफीक से, ये जो पहलू है सियासी और तारीखी पहलू कि किसका हक और किसका नहीं, ये किबला रहा कि नहीं रहा, मैं इंशाअल्लाह अगले जुमे में अल्लाह की तौफीक से इस पहलू पर गुफ्तगू करूंगा ताकि हमें मसला समझ में आ। लेकिन जो इसका तीसरा पहलू है मेरे और आपके लिए वो अहम है, सबसे अहम मसला। तारीखी तौर पर वो क्या है, इंसानी हुकूक का वो मसला है, बैनुल अक्वामी कानून का मसला है, कानून बैनुल अक्वाम के मुताबिक दुनिया वालों को आंखें खोलनी चाहिए, इंसानी हुकूक के चार्टर के मुताबिक दुनिया वालों को आंखें खोलनी चाहिए। लेकिन मुसलमानों तुम्हारे तो ईमान का इम्तिहान है, यह ना तारीखी मसला है, ना कानूनी मसला है, ना यह इंसानी हुकूक का मसला है, यह तुम्हारे और मेरे ईमान का मसला है। इसलिए इसको ईमान की बुनियाद पर देखना पड़ेगा, और ईमान की बुनियाद पर यह अल्लाह का सवाल है मुझसे भी और आपसे भी कि वमा लकुम ला तुकातिलूना फी सबीलिल्लाह, तुम अब क्यों नहीं लड़ते अल्लाह के रस्ते में, अब क्यों नहीं लड़ाइयां करते, अब क्यों नहीं सब कुछ दांव पे लगाते, अब क्या बहाना है तुम्हारे पास। हां है हमारे पास बहाना कि किताल इनिशिएट करना रियासत का काम है, यह है हमारा बहाना। इस एक बहाने के अलावा हमारे पास कोई बहाना नहीं है, रियासत का काम है, 58 इस्लामी मुल्कों का काम है और उनकी फौजों के सिपा सालारों का काम है कि वो जिहाद इनिशिएट करें, वो किताल का ऐलान करें, और अगर वो नहीं करते तो क्यामत वाले दिन ये इस सवाल का जवाब उन्होंने भी देना है। मैं तहरीर लिख के, तकरीर करके, सोशल मीडिया पे बयान दे के, कोई चीज लिख के मैं अपने हुक्मरानों को झंझोड़ तो सकता हूं, लेकिन अल्लाह की शरीयत में किसी ग्रुप के पास, किसी इंडिविजुअल के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो उठ के जिहाद का ऐलान कर दे। ये है मेरे पास बहाना।
اگر یہ بہانہ نہ ہو، یقین کیجئے مجھے لگتا ہے کہ یہ ہماری نماز روزے قبول نہ ہو. ہمارے پاس زندہ رہنے کا کوئی جواز نہیں. ہمارے پاس اگر زندہ رہنے کا کوئی جواز ہے تو وہ صرف یہ ہے کہ ہم یہاں سے اٹھ کے، ہمیں شریعت اجازت نہیں دیتی کہ ہم مسجد مبارک سے اٹھیں اور اسرائیل نامی ملک کے خلاف اعلان جہاد کر دیں، اعلان قتال کر دیں، یا ہم کشمیر پر غاصبانہ قبضہ کرنے والے انڈیا کے خلاف ہمیں اعلان قتال کر دیں. یہ ہماری شریعت اجازت نہیں دیتی. یہ واحد بہانہ ہے جو ہمیں زندہ رہنے کا جواز فراہم کرتا، مگر نہ ہمارے پاس زندہ رہنے کا جواز کوئی نہیں. اس لیے ہم کلپتے ہیں، اس لیے ہم تڑپتے ہیں، اس لیے ہم چیختے ہیں، اس لیے ہم گلا پھاڑ پھاڑ کے اپنے حکمرانوں کو پکارتے ہیں کہ حکمرانوں ہوش کے ناخن لو، آج تمہارے پاس موقع ہے، قیامت والے دن اللہ کے ہاں یہ جواب تمہیں بھی دینا پڑے گا. ہمارے پاس تو بہانہ ہے، ہم عوام ہیں. ہمارے حکمران اعلان جہاد نہیں کرتے. وہ کہتا ہے کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں ہمارے وزیر خارجہ نے کہا تو ہے، اے ارض فلسطین ہم حاضر ہیں. اللہ اکبر. یہ لفظوں کی جنگ سے، لفظوں کی بازی گری سے اللہ کے ہاں سرخ روئی نہیں ہونی. یہاں جان دینی پڑے گی، یہاں زندگیاں لگانی پڑیں گی، یہاں وسائل جھونکنے پڑیں گے. لہذا وزیر خارجہ صاحب کا یہ بیان بڑا خوش آئند ہے. ہمارے وزیر اعظم کا بیان کہ ہم فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں بڑا خوش آئند ہے. اور اگر ہمارا فوج کا سپہ سالار یہ کہے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، تو یہ کھڑے ہونا اور احتجاج کرنا اور ریلیاں نکالنا، یہ میرا آپ کا کام ہے، یہ سپہ سالار اور وزیر اعظم کا کام نہیں ہے. ان کا کام اعلان جہاد کرنا ہے، ان کا کام اعلان قتال کرنا ہے. لہذا سن لیجئے، میرے اور آپ کے پاس بہانہ ہے اس لیے کہ ہم مامور اور محکوم ہیں شرعی طور پر، اور جو آمر ہے، جو اولو الامر ہے، جس کے پاس اختیار ہے، اس کے پاس بہانہ کوئی نہیں ہے. اللہ کو دینے کے لیے جواب تیار کر رکھیں سپہ سالار صاحب، چیف آف آرمی سٹاف بھی جواب دینے کے لیے تیار کر رکھیں. اور پھر وہ فلسطینی ایسے ہیں کہ ان کو 58 اسلامی ملکوں میں اور کوئی نظر ہی نہیں آتا. وہ نعرے لگاتے ہیں یا جیش پاکستان، اور پاکستان کی فوج آ کے ہماری مدد کرو. ان کو نہ ترکی نظر آتا ہے، جو نہ دنیا کا لیڈر سعودی عرب نظر آتا ہے، نہ ان کو دنیا میں ٹیکا بتانے والا ایران نظر آتا ہے، نہ ان کو بڑے بڑے ملک نظر آتے ہیں. ان کو نظر آتا ہے تو مسکین پاکستان نظر آتا ہے، اور وہ نعرہ لگاتے ہیں یا جیش پاکستان. ان کو کوئی جا کے بتائے؟ ہم تو اپنی معیشت کے چکروں میں گھرے ہوئے ہیں، ہماری تو اپنی معیشت خراب ہے، ہم تو اپنی مہنگائی کے ہاتھوں مجبور ہیں، ہماری تو روٹی پورا ہونا مشکل ہوئی پڑی ہے. لہذا تم اپنی جنگ خود لڑو، ہم نہیں آ سکتے. اگر یہ معاملہ دنیا کے قانونی اور بین الاقوامی قانون کے مطابق ہونا ہو تو شاید ہمارے پاس بہانہ ہو، لیکن ہمارے ایمان کا امتحان ہے، اس لیے کوئی بہانہ باقی نہیں بچا. اللہ، تو اپنے اپنے ایمان کی فکر کیجئے. آج اگر ہم اس موقع پر، اور یہ سن لیجئے، اللہ تعالیٰ بار بار اور روز روز موقع نہیں دیتا، حکمرانوں نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا یہ ان کا مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ نہیں. ہمارا مسئلہ آواز بلند کرنا. اگر یہ بات کوئی مجبور، محکوم، مامور، کوئی عوام الناس میں سے کہے کہ ہم نے ریلیاں نکال کے ہم نے اس مسئلے کو ہائی لائٹ کرنا ہے، تو وہ حق بجانب ہے، کیونکہ وہ جہاد اور قتال کا اعلان نہیں کر سکتا شرعی طور پر. لیکن اگر یہی بات حکمران کہیں، حکمران احتجاج کی اپیل کریں، چاہے وہ کشمیر کا احتجاج ہو اور چاہے وہ احتجاج ہو فلسطین کا، سن لیجئے، اس سے بڑی منافقت دنیا کائنات میں کوئی نہیں ہے. آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سوائے لڑنے اور مرنے کے. لہذا ہم اپنے حکمرانوں کو اور پوری دنیا کے حکمرانوں کو، جو اپنے آپ کو مہذب دنیا کہتی ہے،
वो इंसानी हुकूक का मसला समझे तो, वो बैनुल अक्वाम कानून बैनुल अक्वाम का मसला समझे तो। और मैं अर्ज करूंगा इंशाअल्लाह अगले जुमे में कि बैनुल अक्वामी कानून जो इस वक्त का एग्जिस्टिंग है उसके मुताबिक भी फलस्तीनियों का ही हक बनता है, तारीख के एतबार से भी फलस्तीनियों का हक बनता है। और ये जो झूठ है कि दुनिया में ये जो यहूदियों का वो किबला है, तारीखी तौर पर एक बात मैं आज ही अर्ज कर देता हूं, मैं अगले जुमे इंशाअल्लाह दोबारा अर्ज करूंगा, कुरान में नहीं है। आप कुरान को नहीं मानते न सही, तौरात और इंजील में से ही कोई हवाला दिखा दो कि ये तुम्हारा कभी किबला रहा हो। तारीख में कभी ये यहूद का किबला नहीं रहा। यहूदी से बड़ा मक्कार दुनिया कायनात में कोई नहीं है। वो जब ईमान का दावा करते हैं तो कुरान उनके ईमान का भी कच्चा चट्टा खोल के सामने रख देता है। कुरान कहता है कुल बेसमा या मुरुकुम भी ईमान कुम इन कुन तुम मोमिनीन, ये तुम्हारी तारीख है, ये तुम्हारी तारीख है। तुम अपनी तारीख देखो, तारीख की मक्कारियां देखो, तारीख के फ्रॉड देखो, धोखेबाजियां देखो, झूठ देखो, हराम खोरी देखो, ये तुम्हारी तारीख है। अक्तालून लिस्सुह समाउन लिलकज़ब, ये तुम्हारी तारीख है। और फिर भी तुम कहते हो मोमिन है, तो बड़ा बुरा ईमान है तुम्हारा, बड़े बुरे किरदार का दावा है तुम्हारा, बड़े बुरे किरदार की बुनियाद बनता है तुम्हारा ईमान। इन कुन तुम मोमिनीन उल बेसमा यामरुकुम बिही ईमानुकुम। लिहाजा सुन लीजिए, यह भी एक बहुत बड़ा धोखा है, इंटरनेशनल और तारीखी धोखा, जिसके शिकार कुछ मुसलमान स्कॉलर्स भी हो गए हैं कि उनका किबला है उनको दे दिया जाए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ। तारीख के अंदर कोई मौका ऐसा नहीं रहा कि यहूद का किबला रहा। बाकी रही बात, ये ना ईसाइयों का किबला कभी रहा है, ना ये यहूदियों का किबला कभी रहा है। हाँ, उन्होंने उस किबले की को अपने ख्यालात के मुताबिक खुद साख्ता किबला जरूर है, जैसे आज भी वो कहते हैं हमारा किबला है, खुद साख्ता किबला कब बना, तारीख में कब बना, मैं अर्ज करूंगा उसकी वजह क्या बनी। ये खुद साख्ता है, अल्लाह ने नहीं बनाया। अल्लाह ने अगर किसी का किबला ये बनाया था तो सिर्फ मुसलमानों का बनाया। मा जअलनल क़िबलत अल्लती कुंता अलैहा, अल्लाह फरमाता है कि ये जो बैतुल मक़दस को हमने किबला बनाया था ना 16-17 महीने के लिए, हमने बनाया था, अल्लाह फरमाता है, तो ये किबला रहा है तो सिर्फ मुसलमानों का रहा। इसकी भी तफसीलात हैं। अल्लाह ताला हम सबको सही समझ और सही तर्ज अमल की तौफीक अता फरमाए। लेकिन आज मेरी दरख्वास्त आपसे सिर्फ ये है कि हमारा इम्तिहान ईमान का इम्तिहान है। अपने अपने ईमान की फिक्र कीजिए। और सवाल कताल का है, इम्तिहान ईमान का है, सवाल कताल का है। वमा लकुम ला तुकातिलूना फी सबीलिल्लाह, अगर आज की सूरत हाल में मेरे और आपके पास लड़ने का रास्ता हो और हम लड़ ना रहे हों, तो इन रैलियों से और इन जलसों और तकरीरों से हमारी निजात कोई नहीं होनी। सिर्फ उस सूरत में बच सकते हैं कि हमारे पास लड़ाई का रास्ता ना हो। लिहाजा हुक्मरानों के पास कोई गुंजाइश नहीं है लड़ने के अलावा। और एक बात, शायद मुझे पब्लिक लेवल पे और इस तरह से पब्लिक गैदरिंग में करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, मैं इसलिए कर देता हूं कि उसका ताल्लुक मेरे ईमान के साथ। मेरे पास कोई मालूमात नहीं है, बगैर किसी मालूमात के मैं अपने ईमान की बुनियाद पर एक बात अर्ज करना चाहता हूं कि पूरी दुनिया में आप अपने मुल्क को जितना मर्जी बुरा कहें, आप अपने मुल्क के बारे में जितना मर्जी बदगुमानी का शिकार रहें, आप अपने हुक्मरानों और अपने सिपा सालारों के बारे में जो मर्जी कहें, आप उनको हर खराबी का जिम्मेदार ठहराएं, लेकिन एक बात याद रखिए, पूरी दुनिया में तारीख में कोई भी वाकया हुआ हो, चाहे वो चेचनिया का मसला हो, चाहे वो अफगानिस्तान का मसला हो, चाहे वो कश्मीर का मसला हो, चाहे वो इराक का मसला हो, चाहे वो बोस्निया का मसला हो, चाहे वो शाम का मसला हो, पूरी दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं है जो सिर्फ इस्लाम की बुनियाद पर किसी की मदद करता हो, मुसलमान होने की बुनियाद पर किसी की मदद करता हो। सब, हर मुल्क,
چاہے وہ سعودی عرب ہے، چاہے وہ ترکی ہے، چاہے وہ ایران ہے، ہر ملک اپنے مفادات پہلے دیکھتا ہے اور اپنا مسلمان ہونا بعد میں دیکھتا ہے، وہ اپنے مفاد کی بنیاد پر کہیں مدد کرتے اور کہیں نہیں کرتے۔ دنیا کائنات میں صرف ایک ملک ہے جو صرف اس بنیاد پر مدد کرتا ہے کہ وہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں، اور وہ ملک پاکستانیوں تمہیں مبارک ہو، وہ تمہارا ملک ہے، صرف ایک ملک۔ ایسے نہیں فلسطینیوں کو سات سمندر پار پاکستان نظر آتا ہے اور وہ نعرہ لگاتے ہیں یا جیش پاکستان، او پاکستان کے سپہ سالارو آ کے ہماری مدد کرو، اس لیے کہ ان کو بھی معلوم ہے کہ دنیا میں اسلام اور ایمان کی بنیاد پر اگر کوئی ملک مدد کر سکتا ہے تو وہ صرف پاکستان ہے۔ لہذا آپ کے ملک کو اللہ نے تاریخی طور پر ایک ایسا کردار دیا ہے، اور امام مہدی کی حمایت کے لیے جو لشکر جائے گا وہ بھی اس علاقے سے جائے گا، اور وہ بھی اس بنیاد پر جائے گا کہ وہ ایمان کا مسئلہ ہوگا اور اسلام کا مسئلہ ہوگا۔ لہذا پاکستان کے سارے نامساعد حالات میں، ابھی کل پرسوں عید کے بعد ایک کسی افسر کے ساتھ بات ہو رہی تھی، پاکستانی فوج کا بڑا افسر تھا، تو میں نے ان کے ساتھ چند باتیں کی، اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے چلیں کہ یہ کہیں ارباب اختیار تک باتیں پہنچیں گی، تو وہ آگے سے جس طرح کی مایوسی کی باتیں میں کر رہا تھا اسی طرح کی مایوسی کی باتیں وہ کر رہا تھا، اور میں نے کہا حضرت آپ فوج کے بہت بڑے افسر ہیں، میں عوام ہوں، میں مایوسی کا اظہار کروں تو میرا حق بنتا ہے، آپ مایوسی کا اظہار کریں تو پھر اختیار کس کے پاس ہے؟ میں نے کہا میں تو آپ سے بات اس لیے کر رہا ہوں کہ میرے خیال میں جو با اختیار لوگ ہیں ان میں آپ ہیں، اور اگر اختیار آپ کے پاس بھی نہیں ہے تو پھر مجھے سوچنا ہوگا کہیں میرے پاس تو نہیں ہے اختیار۔ تو ہنس کے کہنے لگا یہ ملک اگر کیلکولیشن کی دنیا میں دیکھیں، حسابات کی دنیا میں دیکھیں، تو یہ ملک ایک فیلڈ سٹیٹ ہے، یہ فیل ہو چکا ہے ملک، اس ملک کے چلنے کا کوئی جواز باقی نہیں رہا۔ چھ پیرامیٹرز اس نے کہے، ایک دو تین چار، یہ چھ پیمانے ہیں، چھ کے چھ پیمانوں میں دیکھیں تو حسابات کی دنیا میں اس ملک کے چلنے کا کوئی جواز باقی نہیں ہے، لیکن یہ ملک پھر بھی چل رہا ہے، اس ملک کی معیشت خراب ہے ملک پھر بھی چل رہا ہے، اس ملک کی پالیسیاں خراب ہیں پھر بھی چل رہا ہے، داخلہ خارجہ پالیسی خراب ہے پھر بھی چل رہا ہے۔ تو وہ فوجی افسر تھا، داڑھی والا مولوی نہیں تھا، اس نے کہا اس ملک کو صرف اللہ چلا رہا، تو جس کو اللہ چلا رہا ہو اللہ اس کو کوئی کام لینے کے لیے چلا رہا ہے نا، جس کا کوئی جواز دنیا میں نہیں ہے تو اللہ کا شکر کریں، یہ شکر کا پہلو ہے، یہ مایوسی کی بات نہیں ہے، لیکن اس سے ہمارا فرض ادا نہیں ہوتا۔ ہم اپنا زندہ رہنے کا جواز صرف ایک ہے، ہم اگر اللہ کے دین کے لیے اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے کوشش کر رہے ہیں نا، یہ ہمارے زندہ رہنے کا جواز ہے، وگرنہ ہمارا زندہ رہنے کا کوئی جواز نہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین پر اور ایمان پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔